أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين فرحين وہ خوش ہوتے ہیں بما آتاہم اللہ من فضلہ اس پر جو اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل اور کرم سے ان کو عطا کیا وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ اور وہ خوشخبری پاتے ہیں ان کے ساتھ جو ابھی ان سے نہیں ملے من خلفہم ان کے پیچھے اللہ خوفٌ علیہم یہ کہ ان پر نہ کوئی خوف ہوگا وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ اور نہیں وہ غمگین ہوں گے نعمتٍ من اللہ وہ خوشی مناتے ہیں اللہ تعالیٰ کی نعمت اور اللہ کے ہاں ان کو کھلایا پلایا جاتا ہے حدیث شریف میں آتا ہے شہداء کی ارواح یدا قیدہ قندیلیں لٹک رہی ہیں جو عرش سے نیچے ہیں عرش کے نیچے جنت الفردوس ہے اور عرش سے قندیلیں لٹک رہی ہیں اور یہ بلا روک ٹوک اس میں کیا ہے کبھی اس قندیل میں کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی کہاں پھر رہے ہیں کبھی کہاں پھر رہے ہیں بہرحال فرمایا فرحین بما آتاہم اللہ اللہ نے جو ان کو دیا ہے وہ اس پر خوش ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پروردگار عالم نے شہداء کو جو کچھ عطا فرمایا ہے وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ اور دوسرا یہ کہ وہ خوشی مناتے ہیں خوشخبری پاتے ہیں اپنے پیچھے آنے والے اپنے عزیز اور اقارب اپنے والدین اپنے بچے بہن بھائی ان کے بارے میں پروردگار عالم ان کو مطلع فرماتے ہیں کہ وہ بھی الحمدللہ صراط مستقیم پر ہیں یہ بہت بڑی خوشی ہے کہ وہ صراط مستقیم پر ہیں اور وہ بھی ان خوشیوں کی طرف آ رہے ہیں اس سے بڑی خوشی اور کیا ہو سکتی ہے کہ انسان کو پتہ چلے کہ میرے پیچھے آنے والے جو ہیں وہ الحمدللہ ہدایت پر ہیں ورنہ اگر پتہ چلے کہ وہ بدعات میں مبتلا ہے اور وہ گناہوں میں مبتلا ہے راہ راست سے بھٹک چکے ہیں تو وہ اپنی آنکھوں سے ان تمام سب کچھ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں ان کو سکون کیسے مل سکتا ہے کہ ہو جو راستہ انہوں نے اختیار کیا ہے تو اس لیے اپنے پیچھے آنے والوں کے بارے میں بھی وہ بڑے خوش ہوتے ہیں کہ اللہ خوف علیہم ان پر کوئی خوف نہیں ہوگا ولا هم يحزنون اور نہیں وہ غمگین ہوں گے یستبشرون بنعمت من اللہ وہ خوشخبری پاتے ہیں اللہ تعالیٰ کی نعمت اور اس کے فضل سے کہ ان اللہ لا يضيع اجر المؤمنین شہداء احد اور خاص طور پر شہداء بیری معونہ بیری معونہ کے 70 صحابہ یہ ابو البراء عامر بدبخت آیا رسول اللہ مبارک کی خدمت میں اور کہنے لگے جی ہمارا پورا قبیلہ مسلمان ہو گیا ہے اور ہمیں کچھ بندے دیں تاکہ وہ ان کو دین سکھا دیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حفاظ اور جو علماء تھے ان صحابہ کرام میں سے 70 صحابہ کرام اس کے ساتھ کی اس بدبخت نے آگے بندے بٹھائے ہوئے تھے سب شہید کر دی 70 کے 70 شہید ہو گئے رسول اللہ مبارک کو بڑا دکھ تھا ان کا تو انہوں نے خواہش ظاہر کی تمنا کی کہ پروردگار اور پھر ان کے جو لواحقین تھے وہ بھی اتنے غمگین تھے غمزدہ تھے تو انہوں نے یہ تمنا کی کہ پروردگار ہمارے حالات ہمارے لوگوں تک ہمارے پیچھے آنے والے ہمارے لواحقین تک ہمارے حالات پہنچ جائیں غزوہ احد کے شہداء نے بھی یہ تمنا کی باقاعدہ آیت تھی بعد میں منسوخ ہو گئی رب العالمین نے وحی نازل فرمائی کہ شہداء کہتے ہیں کہ الحمدللہ لقینا ربنا ہم اپنے پروردگار سے ملے اس حال میں کہ وہ ہم سے راضی ہم ان سے راضی یہ آیت تھی بعد میں پھر منسوخ ہو گئی تو بہرحال کئی عرصے تک اس کی تلاوت ہوتی رہی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے حالات سے مطلع فرما دیا کہ شہداء کرام جو
دنیا سے جا چکے ہیں وہ وہاں خوشیوں میں ہیں اور قبر ان کے لیے روضۃ من ریاض الجنہ. رسول اللہ مبارک فرماتے ہیں قبر کو مٹی کا ڈھیر مت سمجھو, روضۃ من ریاض الجنہ او حفرۃ من حفر النیران, یا تو یہ جنت کے باغیچوں میں سے ایک باغیچہ ہے اور یا جہنم کے گڑوں میں سے ایک گڑا ہے. ان کے لیے پروردگار عالم نے یہ مقام عطا فرما دیا کہ الہ العالمین نے ان کے ویسے بھی شہید کے بارے میں غزوہ احد میں یہی ہوا تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کا صرف اسلحہ اتار دو, باقی انہی کپڑوں میں خون میں لت پت شہید کے لیے. میدان کاردار میں جو شہید ہو جائے اس کے کپڑے نہیں اتارنے, نہ اس کو غسل دیا جائے گا. ہاں الا یہ ہے کہ اگر کوئی شہید ایسا ہو کہ وہ اگر غسل کی ضرورت ہو, جیسے حضرت حنزلہ غسیل الملائکہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, دیکھا باقاعدہ بالوں سے پانی کے قطرے, رسول اللہ مبارک نے فرمایا وہ فرشتے ان کو کیا کر رہے ہیں, غسل دے رہے ہیں. اللہ کیونکہ ابھی ان کے کان میں بس نے بات پہنچی کہ ہو احد میں حالات خراب ہو گئے, وہیں سے اٹھا اور موقع ہی نہیں ملا کہ وہ غسل کرتے اور سیدھے اور یہاں پر شہید ہو گئے. تو اس صورت میں تو اس کے ساتھ پھر باقاعدہ یہ ہے. اور بلکہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ تو فرماتے ہیں کہ یہ اتنے عظیم لوگ ہیں, بخشے بخشائے ہیں کہ ان کا جنازے کی بھی ضرورت نہیں ہے. ہاں ہاں شہید کو عام آدمی سمجھے, شہید عام آدمی نہیں, اس نے اپنی جان, دیکھیں جی جان کی بازی لگانا کوئی آسان کام نہیں ہے, لطیفے کے طور پر, لیکن ہے سبق آموز. بوڑھی اماں, اس نے دیکھا کہ پوتا وہ شدید بیمار ہے, تو اس نے کہا اللہ جو آنی ہے اس پر وہ مجھ پر آ جائے. اس بچے بیچارے نے کیا, میں بوڑھی عورت ہوں, بچے نے ابھی کیا دیکھا ہے, جب تھوڑی دیر بعد کچھ تھوڑی سی طبیعت خراب ہونے لگے لگے اللہ میں مذاق کر رہی تھی, تجھے مذاق کی سمجھ نہیں ہے. جب اپنی جان پر پڑتی ہے پھر پتا چلتا ہے. اپنا سر ہتھیلی میں رکھ کر اعلی کلمت اللہ کے لیے, اور کوئی مقصد نہیں ہے, نہ ریاکاری ہے, نہ دکھلاوا ہے, نہ کچھ ہے, صرف اللہ کی رضا کے لیے اپنی گردن اڑانا یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. اس لیے فرمایا کہ ان کو اتنا عظیم مقام, لیکن پھر اگلی بات بھی سن لیں, یہ سب کچھ ہے, یہ سب کچھ ہے کہ شہید کے اتنا بڑا اونچا مقام ہے, لیکن حقوق العباد اس کو بھی معاف نہیں. حقوق العباد ان کو بھی معاف نہیں ہے. ایسے ہی ایک غزوے میں صحابی شہید ہوئے اور دوسرے صحابہ نے ان پر رشک کیا کہ کتنا خوش نصیب تھا, ایک اللہ نے شہادت نصیب فرما دی اور جنازہ کون پڑھ رہے ہیں, دونوں جہانوں کے, اور مقتدی کون ہے, صحابہ. ذرا غور کریں, یعنی کائنات میں اس سے بڑا اونچا مقام کوئی نہیں ہے کہ دونوں جہانوں کے سردار, امام الانبیاء, نبیوں کے نبی, وہ جنازہ پڑھائیں اور پیچھے مقتدی کون ہو, صحابہ کرام. کے کائنات میں انبیاء کے بعد ان سے اونچا مقام کسی کا نہیں ہے. اچھا انہوں نے جنازہ پڑھا تو آپس میں باتیں کرنے لگے کہ کتنا خوش نصیب ہے, اللہ نے رسول اللہ مبارک کی جنازے کے نماز بھی نصیب فرما دی اور شہادت بھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, تم مبارکیں دے رہے ہو, میں دیکھ رہا ہوں جہنم کی آگ اس کو لپٹ رہی ہے. حیران ہو گئے صحابہ کرام, فرمایا حضور کیا؟ فرمایا اس نے تقسیم سے پہلے, مال غنیمت کو تقسیم کرنے سے پہلے ایک چادر اٹھا لی تھی, حالانکہ عین ممکن ہے وہ چادر اسی کے حصے میں آ جاتی. ہاں حقوق العباد معاف نہیں ہے میرے بھائیوں, حقوق العباد معاف نہیں ہے. صحابہ اتنا ڈر گئے کہ فوراً ایک صحابی گئے اور وہاں سے ایک دھاگا لے کر آئے. فرما حضور یہ دھاگا میں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوئے اس صحابی پر, فرما یہ دھاگا میں کس کو دوں, یہ دھاگا میں کس کو دوں, مال غنیمت تو تقسیم ہو گیا ہے. تو یہ ہے کہ جو اجتماعی معاملات ہیں اور خصوصاً حقوق العباد کے معاملات ہیں, اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے. آج امت مسلمہ میں سب سے بڑی کمی ان حقوق العباد کی,
نمازیں ہیں الحمدللہ، روزے ہیں، حج زکاتے ہیں، عمرے ہیں، سب کچھ ہے، سب سے زیادہ کمی کس چیز کی ہے؟ حقوق الیوا. وہ شہید کے لیے بھی معاف نہیں ہے. شہید کے لیے جو صرف اللہ کی رضا کے لیے اس نے شہادت پائی ہے، وہ بھی حقوق العباد کا جواب دے گا اللہ تعالیٰ کے ہاں، اس کا حساب کتاب ہوگا. باقی کسی چیز کا اللہ نے ان سے حساب نہیں لینا کہ ہاں بھائی تیری نمازیں رہ گئی تھی، تم سے روزے رہ گئے تھے، تو نے کوئی فلاں غلطی کر لی تھی، نہیں، وہ سب معاف ہیں. پہلا قطرہ خون کا زمین پر گرنے سے پہلے سب کچھ معاف ہو جاتا ہے، لیکن حقوق العباد معاف نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہم صلی علی محمد و علی كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقران العظيم، اللهم ارحمنا بالقران العظيم، اللهم ارحمنا بالقران العظيم، واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته اناء الليل واطراف النهار، واجعله لنا حجه يا رب العالمين. اللهم نور قلوبنا بالقرآن، وزين أخلاقنا بالقرآن، ونجنا من النار بالقرآن، وأدخلنا الجنة بالقرآن. اللهم حصل مرادنا ويسر أمورنا، اللهم حصل مرادنا ويسر أمورنا، اللهم حصل مرادنا ويسر أمورنا. بجاه حبيبك المصطفى ونبيك المرتضى صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين. جزاكم الله.